बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं आरिफ हमीद भट्टी, एक आम शहरी। आप देख रहे हैं आरिफ हमीद भट्टी का यूट्यूब चैनल। अगर आपको पसंद आए तो इसे सब्सक्राइब कर लें और मुमकिन हो तो शेयर करें। नाज़रीन, मौजूदा दौर में या हर दौर में जब से पाकिस्तान बना है, पाकिस्तानी अवाम और पाकिस्तान का रिश्ता दिल और जान का है। दिल धड़कना बंद हो जाए तो जान निकल जाती है। एक अरसा दराज से जो जो हुक्मरान आए उसने अवाम की ख्वाबों से खेला, उनको दलासों से लूटा, उनके हाथों में दलासे दिलाए और खुद महलात बना लिए। खसूसन मैं इस मौके पे दो मादी की हुकूमतों का जिक्र करूंगा, पीपल्स पार्टी और नून लीग। इन्होंने हर दौर में अवाम को सुहाने ख्वाब सुनाए कि आपके लिए रोजगार होगा, तालीम होगी, वगैरह वगैरह, लेकिन इनके अपने अखराजात अरबों रुपए में इजाफा होता गया, जबकि अवाम अपने बुनियादी हकूक से महरूम होती रही। 2018 25 जुलाई को इलेक्शन हुआ, इमरान खान साहब वजीर आजम बन गए। लोगों ने उम्मीदें इनसे बना ली कि पाकिस्तान अब तरक्की करेगा, लेकिन इमरान खान को नंबर गेम इतने ना मिले और मुख्तलिफ जमातों को इत्तेहादी साथ बनाया और ये वजीर आज़म उनके वोट से बने। इनमें MQM ले लें, अख्तर मैंगल साहब ले लें, परवेज लाई साहब ले लें, या दीगर और कई सियासी जमातें ले लें, या जनूबी पंजाब का एक बहुत बड़ा दौड़ा इकट्ठा करके इनको तोहफे में दिया गया। उम्मीद तो की थी कि ये एक अच्छी टीम बनाएंगे, डिलीवर करेंगे, गुड गवर्नेंस पे तवज्जो देंगे, लेकिन बदकिस्मती कि इमरान खान अकेला अपनी टीम को लेके साथ नहीं चल सका, या टीम उनके साथ नहीं चल सकी। उनके साथ मिलने वाले लोगों के जाती मफादात थे, पर्सनल इंटरेस्ट थे। अपोजिशन तो उनको नाकाम करना चाहती थी। उनके साथ मिलने वाले कुछ लोग भी उनकी कामयाबी के सफर में उनके हमनुमा ना बने। अकेला इमरान खान शोर शराबा करता रहा, लेकिन उनकी टीम ही उन पर नहीं रही। इस दौरान मुख्तलिफ मूवमेंट्स आई। साबक वजीर आज़म मोहतरम नवाज शरीफ और साबक सदर आसफ अली जरदारी साहब करप्शन के मुबैना इल्जामात में गिरफ्तार हुए, लेकिन दोनों रहनुमा एक पैनी दिए बगैर रिहा हो गए। एक लंदन चले गए, मोहतरम नवाज शरीफ साहब आपके लीडर, ये पहले भी मुशर्रफ दौर में आपको छोड़ के चले गए थे, आपको छोड़ के, सामान को छोड़ के चले गए थे, लेकिन उनके रहनुमा जेलों में रहे। इस दफा भी यही हुआ, ये चले गए। किस ताकत ने इन्हें रिहा कराया, कानूनी तरीके से रिहा हुए, ये एक आप भी जानते हैं और मैं भी जानता हूं, इस हकीकत कोई नहीं। लेकिन मौजूदा हालात, जैसे जैसे वक्त गुजरता गया, तकरीबन 1.5 साल हो गया तरीके इंसाफ की हुकूमत को, इमरान खान साहब को अब यके दिगरे तमाम सियासी जमातों ने ब्लैकमेल करना शुरू कर दिया। ब्लैकमेल तो नहीं, खैर इमरान खान साहब ने खुद उनसे एग्रीमेंट किया था कि मैं आपको इतनी इतनी वजारतें दूंगा, बाख्तियार करूंगा और बल्दियाती निज़ाम बहाल करूंगा, और जो आपकी वजारतें होंगी उसमें इंटरफेरेंस नहीं करूंगा, गुड गवर्नर कहूंगा। लेकिन बदकिस्मती से वो इसको पूरा ना कर सके, क्योंकि खसूसन पंजाब में इमरान खान साहब का इंतखाब बेहतर साबित ना हुआ। उस्मान बुज़दार साहब ऊपर से लैंड हुए, कैसे लैंड हुए, ख्वाबों के जरिए या हकीकत के जरिए, ये तो पंजाब असम्बली बताए। लेकिन नाज़रीन, अब MQM का जो मुतालबा है, अख्तर मैंगल का ये मुतालबा है, और मुस्लिम लीग काफ का जो मुतालबा है, इमरान खान के करीबी हलकों ने कल रात की मीटिंग की और कहा यह मुतालबात पूरे करना नामुमकिन है, हम नहीं कर सकते। इस पर आया कि कहीं इन मुतालबात को पूरे करते करते मौजूदा हुकूमत अपना वक्त ही से पहले ही घर ना चली जाए। बड़ी तफसीली आज का रोजाना हर रोज तकरीबन इमरान खान साहब अपने करीबी रफ़्काकार, आईनी माहिरीन और दीगर दोस्तों से मशावरत करते हैं, लेकिन नतीजा ये है कि वो मनाने जहांगीर तरीन साहब, शाह महमूद कुरैशी साहब को तो नाराज जमातों को भेज देते हैं, लेकिन उन दोनों में आज तक वो हकीकत में खुद सुलह नहीं करा सके। दोनों एक दूसरे से नाला है, खुश नहीं है, और ये पूरी तरीके इंसाफ जानती है, पूरी हुकूमत जानती है, पूरी अवाम जानती है। लेकिन अब ये जो इत्तेहादी जमातों का अलग होना है, इमरान खान की हुकूमत के खतरे का बायस बन सकता है। आईनी माहिरीन ने मौजूदा असम्बली के स्कोर देखकर उन्हें बताया कि
انہیں یا آپ ان سے بلیک میل ہو کے جو کہہ رہے ہیں مطالبات پورے کر لیں، لیکن وہ آپ کے لیے ممکن نہیں. مسنگ پرسنٹ آپ کہاں سے لا کے دیں گے خان صاحب؟ آپ دوسری بات، آپ ایم کیو ایم کے دفاتر کیسے کھلائیں گے؟ 18ویں ترمیم کے بعد تمام حالات بدل گئے، صوبوں کو اختیارات چلے گئے ہیں، اپوزیشن کے ساتھ آپ نہیں چل رہے. اس موقع پر طویل گفتگو کے بعد فیصلہ یہ ہوا، اگر حالات بہت خراب ہوئے اور یقیناً جو اپوزیشن بظاہر بادی النظر میں لگ رہا ہے کہ وہ ان کو راضی نہیں کر سکتے، ان کے مطالبات پورے نہیں کر سکتے، تو تیسرا بڑا اہم دھماکہ کر دیں گے عمران خان صاحب. وہ دھماکہ کیا ہوتا ہے یہ تو آ کے وقت بتائے گا، کہ اس پاکستان میں ہر چیز ناممکن ممکن ہو جاتی ہے اور ممکن چیز ناممکن ہو جاتی ہے. پنجاب اور وفاق میں ان کی اتحادی جماعت مسلم لیگ کاف کے ایک لیڈر کامل علی آغا صاحب نے بھی یہ انکشاف کیا ہے، ان کا نون لیگ سے بالکل قریبی رابطہ ہے، اکٹھے ہو رہے ہیں، اور نون لیگ انہیں آفر کر رہی ہے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب شپ آپ لے لیں. اس خبر سے پرائم منسٹر ہاؤس کیمپ میں ہلچل مچ گئی، سخت پریشانی ہو گئی، اور جو وزراء ناراض تھے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب تحریک انصاف سے آنا چاہیے تھا، جس کی 22 سالہ قربانی ہو، جو 2014 میں جس کا کردار ہو، لیکن حکومت اچانک 1 مہینہ قبل پارٹی پی ٹی آئی میں شامل ہونے والے عثمان بزدار کو کرنا، اس پہ بھی ایک وزراء اور ایم پی اے کی بہت بڑی تعداد ناراض تھی، نالاں تھی، اور اکثر اس کا ذکر اپنے قریبی دوستوں حلقہ احباب میں کرتے تھے. ناظرین، اب عمران خان کو فیصلہ کرنا ہے، کیونکہ مطالبات تو ان کے حق میں نہیں ہے. حکومت کب تک چلانی ہے اور کس طرح چلانی ہے، روزانہ اپنی ٹیم بھیج کے انہیں منانا ہے. وہ ٹیم جاتی ہے جس کے پاس اختیار ہی کوئی نہیں ہوتا. خیر، ابھی یہ سلسلے چل ہی رہے تھے اور چلتے رہتے ہیں، ہر حکومتوں میں یہ ایسے ٹائم آتے ہیں. مہنگائی کا جن اچانک بوتل سے نکلا اور عوام کو اس نے اپنی لپیٹ میں لے لیا. اس میں پٹرول کی بڑھتی ہوئی قیمتیں، بجلی گیس کی قیمتیں، آسمان کو چھوتی ہوئی، غریب آدمی سڑکوں پہ آ گیا، گھر میں روشنی کا بلب جلانے کے قابل نہیں رہا، گیس نایاب ہوتی رہی. ابھی یہی حالات تھے کہ آٹے کا بحران آ گیا. آٹے سے کیا، گندم، روٹی فقیر مزدور غریب آدمی زیادہ کھاتا 3-4، اس کی قیمت 15 روپے تک پہنچ گئی. نہ صرف قیمت پہنچی، اتنی قیمت بڑھی کہ آٹا بلیک میل ہونے لگا. ظہیرہ اندوزوں نے اپنا جال بچھا دیا پورے ملک میں. اب آٹا نایاب ہو گیا. حکومت کہتی ہے اس کے ذمہ دار فلور مل ہیں، فلور مل کہتے ہیں چکی والے ہیں، چکی والے کہتے ہیں گندم حکومت صحیح نہیں خریدتی، کسان کہتا ہے حکومت نے ہمیں مار دیا، ہم سے جو مقررہ قیمت پہ نہیں خرید رہے. لیکن ان سب کے نتائج عمران خان پرائم منسٹر ہاؤس بیٹھے ہیں، اپوزیشن نواز شریف اور آصف علی زرداری کو نہیں، 90% عوام کو بھگتنے پڑ رہے ہیں. وہ جو 1-2 کلو آٹا لیتے تھے وہ آٹا بھی نہیں لے سکتے. آٹا اب دکانوں سے گم ہو گیا، بلیک میں مل رہا ہے، 70 سے 75 روپے تک ملنے لگ پڑا ہے. یہ مہنگائی کا بل، ناظرین مجھے نہیں پتا، یہ عوام کو تو اپنی لپیٹ میں لے چکا ہے، اس کے لیے تو زہر قاتل ثابت ہو رہا ہے. کیا یہ حکومت کے لیے بھی خطرہ ثابت ہو سکتا ہے؟ یہ حکومت کو سوچنا ہوگا. یہ مہنگائی کا طوفان عوام کو بہا کے جس طرح لے جا رہا ہے، مجھے خطرہ ہے کہ اگر عمران خان صاحب نے ہوش کے ناخن نہ لیے اور ان چیزوں پر قابو نہ پایا تو عوام کے طوفان کے آگے حکومت بہت معمولی سی شے ہے. ادھر کئی چیزیں بہہ جائیں گی، اپوزیشن اور حکومت بھی. خدارا اس سے پہلے کہ عوام کو بھوک سے مارو، روٹی سے مارو، نا انصافی سے مارو، بیڈ گورنر سے مارو، حکومتیں سمجھ جائیں. حکومتیں کسی کی بھی ہوں، نواز شریف کی ہوں، زرداری کی ہوں، عمران خان کی ہو، لیکن عوام کی نہیں آتی، کیونکہ عوام بے بس ہے. عوام کو ان کے حقوق دینے ہوں گے. حکومتیں آتی جاتی رہتی ہیں. ناظرین، اگر آپ کو یہ گفتگو پسند آئے، اگر سمجھے کہ آپ کے مسائل میں حکمرانوں تک پہنچا رہا ہوں، طاقتور حلقوں تک پہنچا رہا ہوں، تو اسے سبسکرائب کریں، ہو سکے تو لائک کریں اور شیئر کریں. ناظرین، عارف حمید بٹی کا چینل پسند آئے تو شیئر کریں، سبسکرائب کریں. اور میں یہی صرف کہتا ہوں کہ میں آپ کی آواز پہنچاؤں گا. آج کل خفیہ طاقت کا بھی استعمال بہت ہو رہا ہے، سوشل میڈیا سے بھی کرایا جا رہا ہے اور ہر آخری حربہ استعمال کیا جا رہا ہے. عارف حمید بٹی عام شہری، آج وسیع شاہ کا یہ شعر پہ
اختتام کرے گا اپنی گفتگو کی کہ میری عمر بیت گئی ہے وہ، میری عمر بیت گئی وہ، اب کیا اپنا ڈھب بدلے گا، اب کیا اپنا ڈھب بدلے گا، جبر کا موسم کب بدلے گا؟ جب ہم بدلیں گے تب بدلے گا۔ ناظرین، اپنا اور اپنے اہل خانہ کا خیال رکھیں، انہیں ان کے بنیادی حقوق دیں۔ پاکستان ہے تو ہم ہیں، پاکستان زندہ باد۔